دیکھتے دیکھتے ہوئے ہیں دریا خشک, سربراہوں کی نیتیں ہیں خراب, اور تشنگی حد سے ہو گئی ہے سوا, اور حد نظر سراب سراب. الحمرا میں جاری فیض احمد فیض فیسٹیول تیسرے اور آخری روز بھی ادبی سرگرمیوں کا مرکز بنا رہا. مختلف ہالز میں ادب, فنون لطیفہ اور سیاست پر سیشنز ہوئے. سیشن میں وہی خواب معتبر تھے کے دوران شاعرہ زہرا نگین کی شاعری پر پینل گفتگو کی گئی. جگر مراد آبادی شاعری پر چھائے ہوئے تھے, زہرا نگاہ کے استاد تھے وہ, تو ہمارے بہت سے مرد جو ان کو سننا بہت چاہتے تھے, ترنم بے حد خوبصورت, وہ کہتے تھے جگر صاحب لکھ کے دے دیتے ہیں یا آ کے پڑھ دیتی. میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ کسی مرد کا جگر ہو سکتا ہے کہ وہ اولاد کا احساس کر سکے. پینل گفتگو میں ڈاکٹر عارفہ سعیدہ اور اداکار نور حسن نے شرکت کی, جبکہ حاضرین کی بڑی تعداد ہال 2 میں موجود رہی. سیشن میں شاعرہ زہرا نگین کی نظم جو تم مجھ سے گریزہ ہو سنوائی گئی. جو تم مجھ سے گریزہ ہو میری بات سنو, ہم اسی چھوٹی سی دنیا کے کسی رستے پر. جبکہ ڈاکٹر عارفہ سعیدہ نے زہرا نگین کی نظم سنا ہے جنگلوں کا بھی کوئی دستور ہوتا ہے سنا کر حاضرین سے خوب داد وصول کی. کیمرامین اظہر کے ساتھ نتاشا رحمان, لاہور نیوز. ان کو ازبر صحیح کتاب خدا ذہن مانی کو موڑ دیتا ہے.